السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آج کے اس ویڈیو پیغام میں دو باتیں آپ سے عرض کرنی ہیں۔ پہلی بات کہ تمام اہل اسلام کو دل کی اتھا گہرائیوں سے عید الاضحیٰ کی ڈھیروں خوشیاں مبارک ہوں۔ اللہ تعالی سب کے نیک اعمال، بالخصوص قربانی اور حجاج کرام کے حج عمرے اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ صرف لفظی عید مبارک نہیں بلکہ دل سے دعا گو ہوں اللہ رب ذوالجلال سب کی پریشانیاں دور کرے۔ ان مبارک دنوں کی برکت سے اللہ تعالی سب کو برکتیں نصیب فرمائے، سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اللہ تعالی دنیا آخرت کی خوشیاں ہم سب کو نصیب فرمائے۔ دوسری گزارش یہ ہے، آج عید قربان ہے اور ہر طرف مسلمان الحمدللہ خوب جذبے کے ساتھ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر اللہ کے رستے میں اللہ کے لیے جانوروں کو قربان کر رہے ہیں، قربانی دے رہے ہیں، اور اللہ کے لیے قربانی دینی بھی چاہیے۔ لیکن ایک تھوڑا سا شکوہ اور گلہ ہے، ہم یہ قربانی تو دے رہے ہیں کہ اپنے مالوں کو اللہ کے رستے میں قربان کر رہے ہیں، ایک تھوڑی سی قربانی مزید دے دیا کریں کہ جانور کے جو فضلہ جات ہوتے ہیں، جو خون وغیرہ، جو گندگی ہوتی ہے اوجری وغیرہ کی شکل میں، اس کو لوگوں کی تکلیف کا ذریعہ نہ بننے دیا کریں، اس کو محلے اور اپنی گلی سے اٹھائیں، اور جو انتظامیہ کی طرف سے جو جگہ مقرر کی گئی ہے کوڑا کرکٹ کے لیے، وہاں اس کو پہنچا کے آئیں۔ آگے انتظامیہ کا کام ہے کہ وہ اس کو اٹھائیں گے۔ اس لیے اپنے محلے کو صاف رکھیں، اپنی گلی کو صاف رکھیں، یہ بھی آپ کی قربانی ہے کہ آپ لوگوں کی تکلیف کو دور کریں گے۔ جیسے اللہ کے لیے قربانی دی ہے، اسی طرح اور بھی مزید قربانی دیتے ہوئے گندگی کو دور کر دیں، مسلمان کی تکلیف کو دور کرنے کا آپ سوچیں گے، انشاءاللہ اللہ کریم آخرت کی تکلیفوں کو آپ سے دور فرما دیں گے۔